شام کے سرکاری سلامتی دستوں نے شمالی ادلب صوبے میں 3 گاؤں کو داعش کے قبضے سے چھڑا لیا۔ رپورٹ کے مطابق شامی فوج نے جمعے کو ادلب صوبے کے 3 بستیوں کو اپنے قبضے میں لے لیا۔ دوسری جانب الوطن اخبار کے مطابق حلب صوبے کے شمال مغربی علاقے میں فوج اور جنگجوؤں کے درمیان جھڑپیں ابھی بھی جاری ہیں۔